बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सैयद आल हसन है। मैं एक सर्टिफाइड तबीब हूँ। मैं आप दोस्तों को मुख्तलिफ देसी और होम्योपैथिक के नुस्खा जात बताता रहता हूँ, जो कि आपकी मालूमात और आपकी सेहत के लिए मुफीद होते हैं, जिनका कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते। आज ऐसा ही मैं एक नुस्खा लेके आपके लिए आया हूँ, जो कि एक नहायत अहम मौजू है। आपने मेरा थंबनेल देख लिया होगा, उसके ऊपर मैंने लिखा हुआ है जो कुछ भी। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप दोस्तों से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो पसंद आएगी तो आपने लाइक ज़रूर करनी है। वीडियो शुरू करते हैं। आजकल जो एक इशू चल रहा है बहुत ज़्यादा, वो सडन डेथ्स। और वो क्यों होती हैं सडन डेथ? लोगों को कार्डियक अरेस्ट हो जाता है। इस पर मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई हुई है, वो भी आप देख सकते हैं मेरे चैनल के ऊपर। कार्डियक अरेस्ट हो जाता है या अचानक से लोगों को हार्ट अटैक हो जाता है। कोई सिम्टम्स भी नहीं होते पहले, अचानक हार्ट अटैक हुआ और कुछ लोग सरवाइव कर जाते हैं और मोस्टली केसेस में तो डेथ्स हो जाती हैं। तो उसके लिए मैं अपने जो क्लिनिक में अरसा दराज से एक मेडिसिन की प्रैक्टिस कर रहा हूँ। मैं मतलब कि मुझसे वो लोग बैरून मुल्क भी लेके जाते हैं, बहुत बहुत दूर से लोग आते हैं और वो मुझसे आके लेके जाते हैं। वो एक होम्योपैथिक दवा है, उसका नाम भी मैं आपको बता देता हूँ। पहले मैं उसके आपको फ़ायदे बता दूँ कि वो हमारी जो मेन जो हमारे दिल के कोरोनरीज़ हैं उनको साफ़ रखता है। उसके अलावा उसके जो अज्ज़ा हैं उसमें, और उसके अलावा हमारे दिल के पट्ठों को वो ताकत देता है। उसके अलावा हमारे खून को सारे दिल में जितना भी होता है उसको, दिल को जो है पंप करने की सलाहियत बढ़ाता है। और उसके अलावा हमारे अंदर जो बैड कोलेस्ट्रॉल होता है उसको बाहर निकालता है। जर्मन की वो मेडिसिन है, बड़ा अच्छे उसके रिज़ल्ट्स हैं। मैंने जितने भी पेशेंट्स को दी हैं अल्हम्दुलिल्लाह आज तक उनको कभी भी इस तरह का कोई इशू नहीं बना। वो दिल के मरीज़ थे, अल्हम्दुलिल्लाह उनका दिल का मसला हल हो गया। जो भी अगर कोई वॉल्व्स वगैरह में इशू था या उनका कोई ब्लड प्रेशर का मसला था, अगर उनके कोई चेस्ट में अंजाइना था, पेन थी, अंजाइना पिक्टोरियस जिसको हम बोलते हैं, जकड़न फील होती थी, दिल वाली साइड पे भारीपन फील होता था हर टाइम, दिल की वजह से धड़कन जो है, हमारी हार्ट बीट जो है वो इरेगुलर हो जाती थी, ऊपर नीचे हो जाती थी, या दिल की धड़कन की वजह से लोगों को स्ट्रेस हो जाता है या स्ट्रेस की वजह से दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है। उन मामलात के लिए वो मेडिसिन है। अगर आपको भी कुछ इस तरह का मसला है, आपके दिल के ऊपर बोझ आपको महसूस होता है, आपको इस तरह, हाँ, एक चीज़ बड़ी आप को मैं बताना चाहूँगा कि अगर आपको लगता है कि आपने मतलब कि डरते हुए या किसी भी वजह से अपना टेस्ट नहीं करवाया दिल का, या किसी हार्ट स्पेशलिस्ट को नहीं चेकअप आपने करवाया कि कहीं मुझे दिल का मसला ना निकल आए, या इस तरह का कुछ आपके ज़हन में इस तरह का गुमान है, खौफ है, डर है, तो कि मुझे दिल का मसला है, मुझे आने वाले वक्त में हार्ट अटैक हो सकता है खुदा न खास्ता, या कुछ इस तरह का मेरे दिल के साथ हो सकता है, मेरा दिल कमज़ोर है, तो आपके लिए भी वो दवाई है, वो मेडिसिन है। मतलब प्योर वो होम्योपैथिक है, उसमें किसी भी किस्म का कोई भी दो नंबरी या कुछ एलोपैथिक या इस तरह का कुछ नहीं है। वो मेड इन जर्मनी है, जर्मनी से ही वो बन के आती है। आप वो किसी मस्तनद हकीम या किसी मस्तनद होम्योपैथिक डॉक्टर से मशवरा करके आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आप मुझसे भी मशवरा कर सकते हैं। अगर आपको कोई इस तरह का प्रॉब्लम है, हार्ट का मसला है, आप मेरे साथ कांटेक्ट करें, मुझे कमेंट कर सकते हैं। आप मुझे व्हाट्सएप पे सिर्फ आप वॉइस मैसेज करें, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूँगा। दवाई मैं आपको दिखा देता हूँ, मगर आपने वो मशवरे के बगैर इस्तेमाल नहीं करनी है। और इसके पीछे एक इसकी मेडिसिन की एक बिहाइंड द जो स्टोरी है ना, इसके पीछे एक स्टोरी जो है वो मैं आपको हल छोटी सी स्टोरी में बता देता हूँ। हमारे एक जानने वाले थे, अजीज़ी थे हमारे, अमेरिका में। उनको उन्होंने बता दिया कि डॉक्टर्स ने बताया कि ना आपका ओपन हार्ट सर्जरी होगी आपकी ना,
آپ کے دل کے جو والوز بند ہیں، وینز بند ہیں، کچھ اس طرح کا ایشو بتایا انہوں نے. تو انہوں نے کہا کہ میں تو نہیں کرواؤں گا، مطلب کہ اپنے یہاں آپریٹ، ابھی میں پاکستان سے ہو کے آؤں گا، دین پھر میں ڈیسائیڈ کروں گا. کہ انہوں نے کہا کہ آپ تو اس کنڈیشن میں بھی نہیں ہیں کہ آپ ٹریول کر سکیں امریکہ سے پاکستان کا، کیونکہ بہت لمبا سفر ہوتا ہے یہ، تو آپ کو تو مطلب خیر وہ انہوں نے نا بنا بتائے ہی ٹریول کر لیا پاکستان تک کا. یہاں پاکستان میں آئے تو ہمارے بزرگ ہی بتاتے ہیں، مطلب کہ جو میرے والد صاحب تھے انہوں نے، وہ بھی پریکٹس کرتے تھے، میرے بھائی ہیں وہ بھی ہومیوپیتھی کی پریکٹس کرتے ہیں، آگے میں بھی کر رہا ہوں ہومیو کی بھی اور ہربل کی بھی. تو وہ خیر انہوں نے ان کو یہ والی میڈیسن دی جس کے بارے میں ابھی آپ کو بتانے والا ہوں. انہوں نے ان کو یہ وہ میڈیسن دی، تو انہوں نے ایک اس کی بوتل استعمال کی، تو اس کے ساتھ ان کو اپنی صحت میں بہتری آنا شروع ہو گئی. خیر کرتے کرتے انہوں نے 3-4 بوتلیں وہ استعمال لگاتار کر لیں، اور ساتھ پرہیز جاری رکھا اپنا. ٹھیک ہے، سب سے بڑی چیز جو علاج سے بہتر ہے وہ پرہیز ہوتا ہے. کبھی بھی دوائیوں پہ پورا آپ کو ڈیپینڈ نہیں کرنا چاہیے، تو علاج سے بہتر پرہیز ہوتا ہے. تو خیر انہوں نے 4-5 چیزیاں استعمال کر لیں، اور ان کو الحمدللہ سانس پھولنا، اس طرح کے معاملات، ہارٹ بیٹ تیز ہونا، انجائنا پین، اس طرح کے ایشوز جو تھے ان کے وہ سولو ہو گئے. تو خیر انہوں نے کہا کہ اس کے ساتھ تو مجھے آرام آ گیا الحمدللہ، میں تو پہلے سے بیٹر فیل کر رہا ہوں. خیر انہوں نے جاتے ہوئے 10 جو بوتلیں ہیں وہ چھوٹی چھوٹی، یہ 30 ml کی میرے خیال میں ہوتی ہے، تو وہ نہ جاتے ہوئے ساتھ ہی لے گئے، امریکہ واپس لے گئے. تو انہوں نے جا کے وہ 3-4 بوتلیں ادھر استعمال کی. اس کے بعد ڈاکٹرز کے ساتھ اپوائنٹمنٹ تھی، وہ دوبارہ ہاسپٹل میں گئے. ہاسپٹل میں جا کے انہوں نے جب ڈاکٹرز نے چیک کیا، انہوں نے کہا آپ کا تو ہارٹ بالکل کلین ہے، اس میں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ نے کیا استعمال کی ہے، کون سی میڈیسن. پھر انہوں نے بتایا کہ یہ ہومیوپیتھی کی میڈیسن تھی، تو یہ میں نے استعمال کی، پاکستان میں ہمارے ریلیٹیو ہیں وہ، ان سے میں نے لی تھی. خیر اس طرح کی مطلب کہ بہت سارے پیشنٹس ہیں جن کی سٹوریز ہیں الحمدللہ. میرے پاس بھی بہت زیادہ پیشنٹس آتے ہیں، تو میں اور میرے جو بھائی ہیں بڑے، وہ بھی ڈاکٹر ہیں، وہ ہومیوپیتھی کے ڈاکٹر ہیں، اور ہم یہی میڈیسن ان کو ریکمینڈ کرتے ہیں ہمیشہ. تو آج میں آپ کو یہی میڈیسن بتاؤں گا، ڈاکٹر ریکویک کی میڈیسن ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں R3 نمبر کوورسن. ٹھیک ہے، یہ اس کا نام ہے. اگر آپ کو دل کا مسئلہ ہے، آپ کو لگتا ہے کہ خدا نہ خواستہ آپ کو ہارٹ اٹیک ہو سکتا ہے، یا آپ کے سینے میں پین ہوتی ہے، چلنے سے سانس پھولتا ہے، آپ کے پھیپھڑوں میں کبھی کبھار آپ کو درد محسوس ہوتا ہے، اس طرح کے ایشوز ہیں، تو آپ لازمی اپنے قریبی ہومیوپیتھ سے کنسلٹ کریں، ان کو بتائیں اور ان کو یہ میڈیسن دکھائیں. ٹھیک ہے، ہارٹ ڈراپ کہتے ہیں اس کو، ہارٹ ڈراپس. ٹھیک ہے، یہ ڈاکٹر ریکویک کے ہیں، جرمنی سے ہی بن کے آتے ہیں، یہ ری پیک نہیں ہوتے پاکستان میں، ڈائریکٹلی جرمن سے بن کے آتے ہیں. میں آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں. اگر آپ کو اس طرح کا کوئی بھی ایشو ہے تو آپ یہ استعمال کریں. ٹھیک ہے، اس کے سائیڈ ایفیکٹس کوئی نہیں ہے، آپ مجھ سے کنسلٹ کر سکتے ہیں. اگر میں پیڈ کنسلٹیشن اس کے متعلق آپ کے ساتھ آپ کو پے کرنا پڑے گا، تو دین پھر میں آپ کو پراپر گائیڈ کروں گا. آپ کی رپورٹس دیکھنے کے بعد آپ کو میں یہ ریکمینڈ کروں گا آپ کو استعمال کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے، آپ کے لیے ہے یا نہیں ہے. اور ایک چیز یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ جس کو ہارٹ کا مسئلہ ہے یا بلڈ پریشر کا مسئلہ ہے یا کچھ بھی اس طرح کا ایشو ہے، وہ یہ استعمال کرنا شروع کر دیتا ہے نا، یا جس کو نہیں بھی مسئلہ ہے اور اس کو صرف یہ لگتا ہے کہ مجھے ہارٹ کا کوئی مسئلہ ہو جائے گا آنے والے وقت میں، یا میرا سانس پھولتا ہے، مجھے یہ ہے یہ وہ ہے، اگر وہ استعمال کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ اس کو زندگی میں، اگر اللہ تعالیٰ نے چاہا، گارنٹی تو کسی بھی چیز کی نہیں ہے، اگر اللہ تعالیٰ نے چاہا تو اس کو کبھی ہارٹ اٹیک نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. باقی اس کے ساتھ میں دیکھوں گا اگر کوئی میڈیسن اور بھی ایڈ کرنی پڑی تو میں آپ کو ضرور گائیڈ کروں گا. آپ نے یہ میڈیسن استعمال کرنی ہے تو آپ نے میرے ساتھ مشورہ کر کے دین آپ نے یہ پرچیز کرنی ہے انشاءاللہ تعالیٰ. آپ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں گے. آپ کے خاندان میں کسی کو بھی دل کا مسئلہ ہے، کسی کو بھی دل کا مسئلہ ہے، آپ اسے میری یہ ویڈیو ضرور سینڈ کریں انشاءاللہ تعالیٰ. وہ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں گے، اور آپ بھی مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے. میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم.